अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद है कि सब खुश होंगे, मज़े में होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे कि हम अपनी नमाज को खूबसूरत कैसे बना सकते हैं, एहसन तरीके से कैसे पढ़ सकते हैं। नमाज तो हम सब पढ़ते हैं ज़ाहिर अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हम एहसन तरीके से कैसे नमाज को अदा करें, उस तरीके पर कि जिसमें नमाज की रिजेक्शन का कोई वो ना हो कि कहीं ना अल्लाह ना करे हमारी नमाज रिजेक्ट ना हो जाए। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हम सब ये हदीस अच्छी तरह सुन चुके हैं सब, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से कहा था कि जो नमाज पढ़ कर आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमने नमाज नहीं पढ़ी, फिर पढ़ कर आया, फिर फरमाया नहीं पढ़ी, फिर पढ़ कर आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमने नमाज नहीं पढ़ी। इसका मतलब ये है कि ऐसे भी कुछ लोग इस तरीके से भी नमाज पढ़ते हैं। उस शख्स ने जल्दी जल्दी में नमाज पढ़ा था, उसने सजदा रुकू प्रॉपर तरीके से अदा नहीं कर रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की कसम तुमने नमाज नहीं पढ़ी, यानी तुम्हारी नमाज हुई ही नहीं, वो नमाज नहीं थी, कुछ और था जो तुम कर रहे थे। तो इस वजह से जो है वो एक तो वजू प्रॉपर करना ज़रूरी है, वज़ू के अलावा पाक होना, मेरा जिस्म पाक होना, मेरा लिबास का पाक होना, जिस जगह मैं नमाज़ पढ़ी उसका पाक और साफ़ दोनों होना, ठीक है? सिर्फ़ पाक नहीं, साफ़ भी होना। क्योंकि देखिए वज़ू गुस्ल हम पाक होने के लिए करते हैं, गुस्ल जनाबत सिर्फ़ पाक करने के लिए होता है। वैसे तो हम गुस्ल पाक करने के लिए नहीं करते ना, जुम्मे का गुस्ल हम पाक होने के लिए नहीं करते, वज़ू हम पाक होने के लिए नहीं करते, साफ़ होने के लिए करते हैं। तो पाक और साफ़ को अलग नहीं करना है हमें, ये एक ही चीज़ है। तहारत जो है इसमें सफ़ाई और नजासत जिस्म से दूर करना, ये दोनों आ जाते हैं। तो पाक साफ रहना है, और दूसरा जो है यानी अपनी एनवायरनमेंट को, अपने माहौल को भी पाक साफ रखना है, तो नमाज में यकसुई आएगी। जब घर पूरा फैला हुआ होगा तो दिमाग भी डिस्टर्ब रहेगा, और जब दिमाग डिस्टर्ब रहेगा तो नमाज में तवज्जो नहीं रहेगी। तो सबसे पहला टास्क मेरा क्या है कि मुझे पाकी का ख्याल रखना है अपनी, और ज़ेर नाफ बाल और अंडाम्स के बाल ये भी बहुत ज़रूरी है साफ रखना। नाखून आपके कटे हुए होंगे तो बहुत अच्छी बात है, इससे भी नजासत पे बहुत फ़र्क पड़ता है, बहुत फ़र्क पड़ता है। नाखून छोटे होंगे तो आप बड़े नाखूनों में और छोटे नाखूनों में आप खुद फ़र्क कर लीजिएगा। जब आप छोटे करना शुरू होंगे तो आपको खुद अंदाज़ा होगा कि आपकी ज़हन पे इसका कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, कि बहुत चेंज आएगा इंशाल्लाह। तो बहरहाल ये सब जितने भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीके बताए हैं ना, इनमें हमारा अपना ही फ़ायदा होता है। बस हम बिला वजह अपनी किसी ज़िद की वजह से ना उन चीज़ों से खुद अपने नुकसान कर रहे होते हैं। बहरहाल तो पाकी बिल्कुल पाक साफ रहना है, और इसके अलावा वज़ू बहुत प्रॉपर तरीके से करना है। आप वज़ू का तरीका निकालेंगी नेट से, आपको टेक्स्ट फॉर्म में पूरा आप गूगल पे सर्च कर लें, चैट जीपीटी पे सर्च कर लें, नेट पे निकाल लें, आपको पूरा तरीका वज़ू का मिल जाएगा। अच्छा, इसके बाद आपने नमाज पूरी तवज्जो के साथ पढ़नी है। तवज्जो के साथ क्या पढ़नी है, मैं आपको कुछ एडिशनल चीज़ें भी बताऊंगी कि जो हम ऐड करेंगे अपनी नमाज के साथ, तो नमाज हमारी मज़ीद खूबसूरत हो जाएगी इंशाल्लाह। सबसे पहले मुझे नियत करनी है। नियत कहते हैं दिल के इरादे को बहुत कॉन्शियस होकर। नियत का मकसद सिर्फ ये होता है कि मैं शऊर में आकर नमाज पढ़ूं, मुझे होश आए, मुझे पता हो कि मैं कर क्या रही हूँ। ऐसे ऐसे अल्लाह अकबर शुरू हो गई, ये भी नहीं पता कि कौन से वक्त की नमाज है और कितनी रकत की नमाज है, तो मुझे सोच समझ कर, और अगर मैं नियत अदा भी कर दूं अल्फाजों में, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। इसको बिदअत के खाते में ना डालें प्लीज़। हर चीज़ को ये हम पढ़ इसलिए नियत इसलिए करते हैं ताकि हम शऊरी तौर पे बेदार हो जाएं और हमें समझ आ जाए हम क्या कर रहे हैं। ठीक है, अब हमने खड़े हो गए, हम किबला रुख होकर, और हमने नियत कर ली कि मैं नियत कर रही हूँ या अल्लाह आपके लिए नमाज अदा कर रही हूँ, फला नमाज और इतने रकत की, फ़र्ज़ है, सुन्नत है, नफिल है, जो भी है। अब आपने अल्लाहु अकबर इतना इस तरीके से पढ़ना है। आपके हाथ जब आप उठाएं ना ऊपर, तो बस आप यूँ समझ लें कि आपने तमाम चीज़ें जो है ना, दुनिया के सारे गम, सारी फ़िक्रें जो है ना, पसे पुश डाल दी, और अब आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे खड़ी हैं, बादशाह कायनात के आगे खड़ी हुई हैं। यानी वो बादशाह है जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, और वो जब चाहे मेरी जान निकाल सकता है, जब चाहे मुझे किसी भी मुसीबत में मुब्तला कर सकता है, मुझे अज़ाब में भी मुब्तला कर सकता है, लेकिन वो नहीं करता है। मैं उसकी रहमत की मोहताज हूँ, मैं एक एक लम्हा उसकी मोहताज हूँ। इस बात को एडमिट करना है कि वो रब्बुल आलमीन है। तो अल्लाह अकबर कहा, और बस सब बातें भूल के नमाज में फुल कॉन्सेंट्रेशन करनी है। अल्लाह अकबर के बाद मेरी नज़र सजदे में उस जगह पर रहेगी पूरी नमाज में, आखिर तक सलाम फेरने तक। जो एक पॉइंट जहाँ मैं सजदा करती हूँ, उसके लिए मैंने टिप आपको कई दफ़ा बता चुकी हूँ, आज फिर बता रही हूँ कि जानेमाज में कोई ऐसा पॉइंट सेट कर लें। अगर जानेमाज बिल्कुल प्लेन है तो उसमें कुछ सर्कल मार्कर से बना लें, और छोटा सा, ज़्यादा नहीं, 1 इंच से बड़ा सर्कल नहीं हो वो, उसके अंदर अपनी नज़र रखनी है आपने। उसमें क्या होगा कि आप डिफोकस नहीं होंगे इंशाल्लाह, आपका फोकस करने में आपको बहुत आसानी होगी। और ये जो हम फोकस करते हैं ना, ये हमारी पूरे दिन हमें फिर वैसे और मामलात में भी फोकस्ड रखता है, मेरे शऊर को बेदार रखता है, और हमें गुनाहों को छोड़ने में और एक लाउबाली ज़िंदगी गुजारने को छोड़ने में हमें मदद मिलती है इससे।
تو فوکسڈ ہو کر ہمیں پوری نماز پڑھنی ہے. اللہ اکبر کیا, پھر سبحانہ وہ جو بھی آپ تسبیح پڑھیں آپ کی مرضی ہے وہ پڑھ کے, اور اس کے بعد سورہ فاتحہ کو بہت پراپر طریقے سے آپ نے ادا کرنا ہے. ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ جب میں سورہ فاتحہ پڑھتی ہوں, اور ہم اپنے کورس میں پورا اس کا ترجمہ وغیرہ سب سکھا چکے ہیں, لیکن اب ظاہر اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ایک لیسن میں ساری چیزیں کراؤں, تو اس میں پھر یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ جب میں سورہ فاتحہ پڑھ رہی ہوتی ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے جواب دے رہے ہوتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے کمیونیکیشن میں ہوں اس وقت, ٹھیک ہے, کمیونیکیٹ کریں, اللہ سے بات کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل صحیح حدیث ہے کہ اللہ ہمیں جواب دیتا ہے. تو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط. اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, صرف تجھی سے مانگتے ہیں, تیرے علاوہ کوئی بھی ہمارا الہ نہیں ہے. یہ پورا سورہ فاتحہ پڑھ کے اس کے بعد کسی اچھی قاری کی آواز میں نا بار بار اس کو سنا کریں, جو خاص چیزیں سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو سورہ فاتحہ, رکوع, سجدہ, یہ تینوں بہت اہم ہیں, ان پہ آپ نے بہت دھیان دینا ہے. اچھا, یہ آپ نے پڑھ لیا سورہ فاتحہ, اس کے بعد کوئی بھی سورہ پڑھ کے پھر آپ رکوع میں جائیں گے. سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم, پراپر طریقے سے پڑھنا ہے, ٹیر ٹیر کر. اس کی تعداد آپ آڈ نمبرز میں 3 کے بعد آپ 2 ایڈ کرتی جائیں گی تو وہ آڈ میں ہی رہے گا. آپ کو جتنا چاہے ایڈ کریں, ہم 70 دفعہ تک بھی جا سکتی ہیں, مرضی ہے آپ کی. سبحان ربی العظیم پڑھا, عظیم. سبحان ربی العظیم کے علاوہ کچھ اور تسبیحات ہیں جو پڑھ سکتے ہیں رکوع میں, اس کو اور خوبصورت بنانے کے لیے. وہ کیا ہے؟ پہلی تسبیح ہے سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح, اور سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی, ٹھیک ہے. یہ تو 3 بار یہ بھی پڑھ سکتے ہیں, 7 بار جتنی دفعہ چاہے پڑھ سکتے ہیں. سبحان اللہ العظیم کتنی دفعہ پڑھتے ہیں, یہ کتنی دفعہ پڑھتے ہیں, مرضی ہے آپ کی. پھر آپ نے پڑھا سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. یہ سب لکھی بھی میں آپ کے ساتھ دعائیں شیئر کروں گی. تو سمیع اللہ لمن حمیدہ اٹھتے وقت پڑھنا ہوتا ہے, رکوع سے کھڑے ہوتے وقت کے دوران پڑھنا ہوتا ہے. سمیع اللہ لمن حمیدہ, پھر کھڑے ہو کر اور ربنا ولک الحمد, یہ پڑھ لیا. حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی, یہ پڑھ کے سجدے میں چلے گئے. اللہ اکبر کا الف کھڑے ہو کر اور را سجدے میں. اس طریقے سے پورے راستے میں آپ کا اللہ اکبر ہونا چاہیے. اللہ اکبر, سجدے میں چلے گئے. پورا دھیان کے ساتھ آپ کی نظر وہیں ایک ہی جگہ پر ہے, اور اسی جہاں پہ نظر تھی وہیں پہ آپ نے سر ٹکا دیا. آپ تو اب پہلے ہم رب کائنات کے آگے جھکے, تھوڑا سا جھکے پہلے, اس کے بعد ہم نے پورا ہی سرنڈر کر دیا, پورا جھک گئے ہم کہ بھئی ہم نے تو اپنی ناک بھی اللہ کے لیے زمین پہ رکھ دی کہ ہم خواہ کہ اللہ کے آگے ہماری کوئی اوقات نہیں ہے اللہ کے آگے. یہ ذہن ہونا چاہیے نماز کے دوران. پھر کیا پڑھیں گے؟ سبحانہ, جھٹکا لگتا ہے, باپ ہے نا, قلقلہ ہے یہ, سبحانہ نہیں سبحانہ. لیکن اگر نہیں بھی ہو رہا آپ سے کوئی بات نہیں, سبحانہ بھی پڑھیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. سبحان ربی الاعلیٰ, سبحان ربی الاعلیٰ. یہ ترجمہ اور یہ سب میں شیئر کر دوں گی انشاءاللہ. اب پھر وہی 2 کلمات جو بھی میں نے بتایا, سبحان قدوس رب الملائکۃ اور وہ دوسرا والا, یہ 3 بار پڑھ سکتی ہیں آپ. اور سبحان ربی الاعلیٰ کتنی دفعہ بھی بڑھا سکتی ہیں, 3 دفعہ, اس کے بعد 2 دفعہ ایڈ کرتے جائیں. اب سجدہ کیا, اب بیٹھ گئی, طریقے سے بالکل سکون سے بیٹھ جائے, اتحیات میں جیسے بیٹھتے ہیں نا اسی طرح بیٹھ کے. اور اب آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ اللہم اغفر لی وارحمنی وارزقنی. یا تو اتنا پڑھ لیں صرف, یا پھر 7 دعائیں ہیں. اللہم اغفر لی وارحمنی وارزقنی واہدنی وعافنی وجبرنی ورفعنی, یہ 7 بھی پڑھ سکتی ہیں. پھر سجدے میں گئی, پھر اٹھ کے کھڑی ہو گئی, پھر وہی سورہ فاتحہ اور ایک سورہ, پھر رکوع کیا اسی طریقے سے, پھر سجدے میں چلی گئی, پھر بیٹھ گئی, پھر اتحیات پڑھا. ٹھیک ہے, اگر 2 رکعت ہیں تو اتحیات پڑھ کے, اس کا میں بعد میں بتاتی ہوں اگر 2 رکعت ہیں, اور اگر 4 رکعت ہیں تو پھر اتحیات کے بعد پھر کھڑی ہو گئی. اب فرض میں جو ہے 2 رکعتیں جو ہیں وہ پوری تھیں, یعنی صورتیں پڑھنی تھیں, اور اس کے بعد جو 2 رکعتیں ہیں اس میں سورہ نہیں پڑھتے, صرف سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. اور سنتوں میں جو ہے وہ 4 رکعتوں میں سورہ پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو بہرحال اگر آپ فرض پڑھی ہیں تو خالی سورہ فاتحہ پڑھی, پھر رکوع کیا, پھر آ گئیں, پھر اٹھ گئیں, پھر سورہ فاتحہ پڑھا, سورہ پڑھی یا نہیں پڑھی, اگر فرض ہے تو نہیں پڑھی, سنتیں ہیں تو پڑھ لی, پھر سجدے میں گئیں اور پھر بیٹھ گئیں. التحیات للہ والصلوات والطیبات, تو یہ پورا پڑھ لیا آپ نے. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, یہ پڑھ کے پھر آپ درود شریف شروع کر دیں. اللہم صلی علی محمد, پورا درود شریف پڑھا, درود ابراہیمی. اس کے بعد آپ دعائیں پڑھیں گی, یہ دعاؤں کا وقت ہے. کوئی بھی دعا پڑھ سکتی ہیں, مرضی ہے, جو دل چاہے دعا پڑھیں, لیکن عربی میں, اردو میں نہیں. قرآن کی دعائیں پڑھ لیں, حدیث کی دعائیں پڑھ لیں, یہ دعاؤں کا وقت ہوتا ہے سلام پھیرنے سے پہلے. اکثر خواتین مجھ سے ابھی تک پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ ابھی سلام پھیرنے سے پہلے دعا پڑھنی ہے, سلام پھیرنے کے بعد پڑھنی ہے. تو میں اب یہ بات کلیئر کر رہی ہوں, سلام پھیرنے سے پہلے التحیات ربی جنلی پڑھیں نا بچپن سے, تو یہ دعا ہی ہے. تو آپ کوئی بھی دعا پڑھ سکتی ہیں, خاص طور سے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ, یہ دعا آپ نے لازمی پڑھنی ہے. دوسری آپ نے ربی جنلی بھی لازمی پڑھنی, لیکن مطلب ذہن میں رکھتے ہوئے یہ کانشیسلی پڑھیں گی. بچوں میں نماز کی عادت ہے کہ انشاءاللہ ربی جنلی اور ربنا آتنا فی الدنیا
حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب المرض وقنا عذاب المیزان وقنا عذاب الفتنۃ الدجال. یہ والی بھی پڑھ سکتی ہیں آپ. اور ربنا ھب لنا تو میں ہر دفعہ ہی کہتی ہوں، پھر کہہ رہی ہوں کہ یہ تو بہت ہی زیادہ اہم دعا ہے، بہت اہم دعا ہے. اس کے بغیر تو مطلب آپ اس دعا کو تو اپنا بس باندھ لیں اپنے ساتھ نا، اس کو ربنا ھب لنا کو، آپ کی زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ. بہت ساری ایسی دعائیں جس سے زندگی بدل جاتی ہے، اللہ تعالیٰ بدل دیتے ہیں. تو دعاؤں سے بہت کچھ ہو جاتا ہے. تو چلیں جی، اس کو میں بس شارٹ ہی رکھوں گی لیسن کو، تاکہ آپ آرام سے سن لیں. اب رمضان قریب ہیں تو وقت بھی کم ہے سب کے پاس، مجھے اندازہ ہے. تو انشاءاللہ بس اب میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ اس کو میں اپلوڈ کر دوں یوٹیوب پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ نا دعائیں اس کے ساتھ کر دوں انشاءاللہ. بس دعا کیا کریں میرے لیے، اللہ میرے وقت میں برکت دے دے کہ میں جو ہے یہ چیز کر سکوں کہ میں سارے لیسنز جو ہے وہ اپلوڈ کر دوں، تاکہ کیونکہ اکثر خواتین کا میسج آتا ہے کہ ہمیں پرانے لیسنز وہ سارے ان کو ڈھونڈنا پھر بھیجنا مشکل ہوتا ہے. تو یوٹیوب پہ اگر سب آ جائیں گے تو ہو جائے گا انشاءاللہ، آسانی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ کرے، اللہ میرے وقت میں برکت ڈالے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہماری نماز خوبصورت کر دے. رمضان سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے تاکہ رمضان میں آپ کی بہت اچھی نماز ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کو بہترین طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا کر دے، خیر و عافیت کے ساتھ رمضان تک پہنچا دے. انشاءاللہ کل منڈے کو انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.